بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلي على رسول کریم حضرت عدی بن حاتم طائی رضی اللہ تعالی عنہ امن آمنت اذ کفرو و عرفت اذ تھا ووفیت اذ وفی واقبلت اذ غدار و ادبر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا قول آپ ایمان لے آئے جبکہ لوگ قفر پر قائم رہے آپ نے حق کو جان لیا جبکہ انہوں نے جاننے سے انکار کر دیا آپ نے وفا کی جبکہ انہوں نے بے وفائی کی آپ آگے بڑھے جبکہ انہوں نے پیٹ پھیر لی تعارف ہجرت نبوی کے نوے سال عرب کے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ اپنی شدید نفرت اور حکارت اور مسلسل انکار کے بعد دائرہ اسلام میں داخل ہوئے وہ بادشاہ حضرت عدی رضی اللہ تعالی عنہ حاتم تائے کے بیٹے تھے جن کے والد کی سخاوت اور فیاضی آج تک ضرب المثل ہے یعنی کسی کے سخی ہونے کی مثال دینا ہو تو کہتے ہیں یہ حاتمتائی کی طرح سخی ہے ریاست اور حکومت حضر عدی بن حاتم حاتم تائی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے باپ سے وراثت میں ملی تھی اس لیے کہ ان کے قبیلے قبیلہ بنوتے نے ان کے والد کی موت کے بعد ان کو اپنا بادشاہ بنا لیا مال غنیمت کا چوتھائی حصہ ان کے لیے مقرر کیا اور قبیلے کی قیادت اور سرداری کی باغ ڈور ان کے حوالے کر دی جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی الاعلان اسلام کی دعوت کا آغاز فرمایا اور عرب کے بہت سے قبائل ایک ایک کر کے جوگ در جوگ اسلام میں داخل ہوتے گئے تو تو بن ان تائی یہ سمجھے کہ اسلام اگر اور زیادہ پھیل گیا تو میری سرداری ختم ہو جائے گی اس لیے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید مخالفت اور ان کے ساتھ بغض و دشمنی پر اتر آئے حالانکہ نہ تو وہ اس سے پہلے براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے تھے نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی دیکھا تھا انہوں نے اپنی زندگی کے تقریباً بیس قیس سال اسلام اور مسلمانوں کی مخالفت میں ضائع کر دیے یہاں تک کہ اللہ تعالی نے ان کے سینے کو حق بات کے قبول کرنے کے لیے کھول دیا قبول اسلام حضرت عدی بن حاتم طائر رضی اللہ تعالی عنہ کے مسلمان ہونے کی کہانی ایک دلچسپ اور نہ بھلائی جانے والی کہانی ہے هذا عدي بن حاتم تاي رضي الله تعالى عنه اسكا هانيكا اغاز هو وبيان كرته ما من رجل من العرب كان أشد مني كراهة لرسول الله صلى الله عليه وسلم حين سمعت به فقد كنت امرأ شريفة وكنت نصرانيا وكنت أسير في قومي بالمرباع بالمرباع فآخذ الربع من غنائمهم كما كان يفعل غيري من ملوك العرب فلما سمعت برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کری جس وقت میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور ان کی دعوتی سرگرمیوں کا حال سنا اس وقت عرب کے کسی شخص کو مجھ سے زیادہ ان کے ساتھ نفرت نہ تھی میں اپنے قبیلے والوں میں چوتھائی حصہ لینے والا مشہور تھا اس لیے کہ میں اپنے قبیلے سے مال غنیمت کا چوتھائی حصہ وصول کیا کرتا تھا جس طرح میرے علاوہ دوسرے سردار اپنے اپنے قبائل سے وصول کیا کرتے تھے جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سنا تو مجھے سخت ناگوار گزرا قصہ کو آگے بڑھاتے ہوئے بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت اور شوکت میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا اور ان کے لشکر اور ان کی جماعتیں عرب کے مشرق سے مغرب تک اسلام پھیلانے کے لیے نکلنے لگی تو میں نے اپنے دل میں خطرہ محسوس کیا میں نے اپنے غلام کو جو میرے اونٹ چلایا کرتا تھا ہدایت کی لا ابلک آن ابلی نوقن سمانت القیادی وربحا قریب جیس محمد اوب سریت بن صلاح خد وطی عط حاض البلاد فالمنی میرے سفر کے لیے چند تندرست اور توانا اور سیدھی سادھی اونٹیاں ہر وقت تیار رکھو اور انہیں میرے قریب باندھو اور جب سنو کہ محمد کا لشکر یا ان کی کوئی جماعت ہمارے علاقے نجد میں داخل ہو گئی ہے تو مجھے اس کی خبر دو ایک دن صبح سویرے غلام نے مجھ سے کہا یا مولایا ما ان تصنعہو اذا وطئت اردک خیل محمد فسن الان آقا آپ اپنے علاقے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر کی آمد پر جو کچھ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اب اسے کر گزریے میں نے وجہ پوچھی ولما فکیلت کا امک کیوں تجھے تیری ماں گم کرے تو اس نے بتایا انی قد روی رایات تجوس خلال الدیار دیار عنها الطوانہ فقیل علی حادی محمد میں نے جھنڈے اس علاقے میں حرکت کرتے ہوئے دیکھے ہیں ان کے متعلق دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر ہے میں نے غلام سے کہا آدلی نو قلتی امر تو کا بھی اعدادی ہا جن اونٹنیوں کو تیار رکھنے کا میں نے تم کو حکم دیا تھا انہیں فوراً میرے پاس لے آؤ پھر میں اسی وقت اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے اہل عیال کو اپنے پیارے وطن چھوڑ کر کوچ کرنے کا حکم دے دیا اور تیز رفتاری کے ساتھ سرزمین شام کی طرف روانہ ہو گیا تاکہ اپنے ہم مذہب نصارہ کے پاس پہنچ کر وہاں قیام کروں میں جلدی میں اپنے گھر کے تمام افراد کو جمع نہ کر سکا جب خطرے کی حدود سے نکل کر جائزہ لیا تو معلوم ہوا کہ میں اپنی بہن کو طے کے باقی افراد کے ساتھ اپنے وطن نجد ہی میں چھوڑ کر آ گیا ہوں اب میرے لیے ان کے پاس پلٹ کر جانے کی کوئی گنجائش نہ تھی مجبوراً انہیں چھوڑ کر اپنے ساتھ آئے ہوئے اہل خانہ کو لیے لیے شام چلا گیا اور وہاں اپنے مذہب کے لوگوں میں رہنے لگا اور میرے پیچھے میری بہن میری توقع کے مطابق ان حالات سے پریشان ہوتی رہیں جن کا پہلے ہی سے مجھے اندیشہ تھا